बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम, इट्स मी ज़ुलेखा नासिर एंड यू आर वाचिंग हसन निसार ऑफिशियल। अभी एडवोकेट राशिद खान काकड़ साहब हमारे साथ मौजूद हैं, जिन्होंने अपील जो है वो दायर की है अगेंस्ट जो है हमारे उम्मीदवार जो पीटीआई के थे, जिनका नाम है चौधरी वसीम कादर, जो कि खड़े हुए थे आज़ाद उम्मीदवार के तौर पर NA 121 से, जिन्होंने वादा खिलाफी की है और अपना वोट इमानतन जो है वो कुरान उठा के उन्होंने अपना वोट जो है वो पीटीआई की तरफ शो किया कि मैं पीटीआई को ही वोट दूंगा, मैं पीटीआई में शमूलियत अख्तियार करूंगा। लेकिन आखिर पे उन्होंने इमानत में खयानत करते हुए नून लीग के साथ शमूलियत इख्तियार कर ली। हमारे साथ वकील साहब मौजूद हैं, इनसे हम पूछते हैं कि ये अब क्या एक्शन लेंगे उनके अगेंस्ट और क्या अपील दायर की है इन्होंने। अस्सलाम जी, कैसे हैं? मैं सर ठीक हूँ। काकड़ साहब, मुझे ये बताएं कि उन्होंने अपनी अमानत में खयानत की है, उन्होंने कुरान उठा के कसम उठा के फिर भी उसकी लाज नहीं रखी और वो जाके शमूलियत उन्होंने इख्तियार कर ली है नून लीग के साथ। आप अब क्या एक्शन लेंगे और क्या सख्त से सख्त एक्शन होगा जो आपकी तरफ से लिया? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। एक्चुअली बात यह है कि मैं NA 121 का वोटर हूँ, मैंने इनको वोट कास्ट किया है। इन्होंने हमारे हल्के में आके एक वीडियो बयान भी जारी किया जो कि पूरी दुनिया ने देखा है कि इन्होंने बरहलफ कुरान पाक पे हलफ उठाया है। इन्होंने इस तरह से शुरू किया कि बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, इय्याका नाबुदु व इय्याका नस्ताईन, इय्याका नाबुदु व इय्याका नस्ताईन। उसमें ये कुरानी आयात पढ़ के इन्होंने हमें अल्लाह ताला को हाज़िर नाज़िर जान के कहा कि मैं इमरान खान का सिपाही हूँ। उनकी तरफ से टिकट भी इनको मिला, उनकी तरफ से जो ऑनलाइन उनकी वेरिफिकेशन थी वो भी हमें मौसूल हुई। इन्होंने एन वही किया है जो एक धोखेबाज, एक फ्रॉडिया, एक 2 नंबर, एक चीटर आके करता है। उन्होंने अवाम का मैंडेट चोरी किया है, अवाम के जज्बात से खेला है। उसके अलावा हमारे इस्लामी शार हैं, हमारी दीन है, हमारा मज़हब ही हमारे लिए सब कुछ है। इन्होंने कुरान पाक की आयात की बेरुमती की है, उनको डिसऑन किया है। उसके खिलाफ मैंने जो पहला फोरम है वो यूज़ किया है। इसके अलावा भी दीगर फोरम्स हैं, इनको इलेक्शन कमीशन में, हाई कोर्ट में, हर जगह मैं जाऊंगा, ज़ाती हैसियत में जाऊंगा, किसी पार्टी के बगैर, किसी सपोर्ट के बगैर। आपने अपना वोट इनको वसीम कादर साहब को दिया था? ना सिर्फ मैंने, मेरी वालदा ने व्हील चेयर पे जाके, मेरे वालिद साहब, मेरे बच्चों, बहन भाई, पूरी फैमिली ने दिया। 8:10-15 पे हम वोट कास्ट कर चुके थे। तो हम तो इसको जानते भी नहीं है, ये कौन है, इसकी आइडेंटिटी नहीं हमें पता। तो ये असलियत तो अब हमें पता लगी। हमने तो वोट दिया था इमरान खान को, उस आइडियोलॉजी को। हमारा ये पॉइंट है कि अगर इसने नून लीग या जो इसकी माजगाह थी उनकी तरफ से आना था, उनका टिकट लेके आता, अपने वोट कास्ट करते, लोग इसको हो जाता, ठीक है, नहीं होता तो अप टू द पीपल। सर, अब क्या होगा कि आप इनके खिलाफ जो है कोई कानूनी कार्रवाई करेंगे? फिर ये इनका बनता ये था कि ये अब यहाँ से इस्तीफा दें और जाके नून लीग की तरफ से इलेक्शन लड़ें। बिल्कुल यही हमारा मौक़िफ़ है कि अगर नून लीग इवन वो आज़ाद आना चाहें। मैं वैसे अपनी राय देता हूँ कि ये 1000 वोट नहीं ले सकते उस हल्के से, इनकी जो कैपेसिटी है। लेकिन इन्होंने जो 2 नंबरी की है, फ्रॉड किया, हमारे साथ चीटिंग की है। और इसमें 295 PPC की सेक्शंस हैं, उसमें कुरानी आयात के रिगार्डिंग कुरान पाक की जो इन्होंने आयात पे जो उनको डिसऑन किया उसको, उसके अलावा इन्होंने जो फ्रॉड किया, अवामी मैंडेट चोरी किया, मेरा वोट लिया। तो मैं इंशाल्लाह इनको लड़ के दिखाऊंगा, इसको फाइट करके इसको हलफ नहीं उठाने दूंगा इंशाल्लाह, अल्लाह ने चाहा तो। मैं हाई कोर्ट में भी जा रहा हूँ, क्योंकि ये MP हो सकता है, लॉर्ड मेयर हो सकता है, पीपल्स पार्टी में हो सकता है, PTI में हो सकता है, लेकिन ये इस कुरानी आयात और हलफ को उठाने के बाद मनहरफ हो के ये सादक नहीं हो सकता। तो जो बंदा सादक नहीं हो सकता वो पार्लियामेंट का मेंबर नहीं हो सकता। उसको इंशाल्लाह हम इस्तदा करेंगे, कोर्ट से पिटीशंस तैयार हैं, हम जा रहे हैं और हम इंसाफ लेंगे इंशाल्लाह, अल्लाह ने चाहा। जैसे कि ये सादिक और अमीन जो है वो नहीं है और वो मेंबर नहीं हो सकते हैं, आपको लगता है कि इन्होंने कुछ पैसे ले लिए होंगे या ऐसा कुछ हुआ? ये तो थोड़ा ज़ाती सा मामला है। पैसे लें या किसी भी सूरत इन्होंने ज़मीर बेच दी है, डेफिनेटली किसी किस्म का मुफाद लिया तो ये किया है। ये मेरा तो जहाँ तक ज़ाती ख्याल है कि शायद प्री प्लान ही उनकी तरफ से आए थे, तो ये सारा कुछ कर लिया। तो जिस मुफाद पे भी है, ये हज़ारों लाखों लोगों का मैंडेट, उनके जज्बात हैं, बुजुर्गों के, बच्चों के, उनके फ्यूचर है, 5 साल हैं, 5 साल ज़िंदगी के 5 साल इनको दे दिए हैं। तो ये उनके साथ नहीं खेल सकते, हम इंशाल्लाह नहीं खेलने देंगे। 2024 है, हम नहीं खेलने देंगे।
یہ پہلے بھی کبھی کوئی ایسی سیٹ پہ جو الیکشن لڑ چکے ہیں یا رہ چکے ہیں؟ میں تو اس کا نام ہی نہیں جانتا جی. مجھے کچھ لوگوں نے بتایا کہ یہ کوئی چیئرمین یا واٹس ایور اس طرح کی وہ سیٹ پہ رہے ہیں. یہ کاچو پورے کے رہائشی ہیں. وہاں کے لوگوں نے ایون جس دن یہ جا کے ان کی گھٹنوں میں بیٹھا ہے تو لوگوں نے اس کے گھر پہ احتجاج کیا ہے. لوگ جوتے اور لوٹے لے کے چلے گئے ہیں. اس کے گھر پہ لوگوں نے لوٹے مارے ہیں اور پوری اتنی لوگ آ چکے تھے وہاں پہ. میرے علم میں آیا کہ یہ انہوں نے لائٹ بند کرائی ہے پورے ایریے کی. پولیس نے آ کے معاملہ ٹیکل کیا. آپ کا کوئی ان سے کانٹیکٹ ہوا, کوئی بات چیت ہوئی؟ ان کے جی فون نمبر بند جا رہے ہیں. جو ہی انہوں نے وہ معاملہ کیا ہے, اپنا ضمیر کا سودا کیا ہے, ان کے نمبرز بند ہیں, گھر پہ بھی نہیں ہیں, کسی سے نہیں مل رہے. پوری دنیا پہ آپ دیکھ ہی رہے ہیں سوشل میڈیا پہ جو لوگ ان کا حال کر رہے ہیں. انہوں نے کیا کسی کو منہ دکھانا ہے؟ یہ سیٹوں کے چکر میں اور اپنے جو معاملات ہیں ان کے چکر میں یہ لوگوں کو منہ نہیں دکھا سکتے. اگر یہ عوامی لیڈر ہے تو سامنے آئے, کم از کم میرے سامنے آ جائے. تو یہ جو آپ ایکشن لے رہے ہیں اس کا کتنا اثر ہوگا, کس حد تک یہ جو ہے اس کا اثر ان کے اوپر جائے گا, اور کیا یہ شمولیت اختیار کر لیں گے یا آپ روک دیں گے اس چیز؟ یہ چونکہ انہوں نے ٹکٹ ہولڈر بھی ہیں, میرے ذاتی رائے کے مطابق ٹکٹ ہولڈر بھی ہیں, پارٹی ایگزسٹ کرتی ہے, پارٹی بھی ختم نہیں ہوئی, صرف نشان کا معاملہ ہے. اور یہ پارٹی ایگزسٹ کرتی ہے, اس کے ڈسپلن سے باہر نہیں جا سکتے. اور جو میرا موقف وہ یہ ہے کہ میں نے ان کو ووٹ کاسٹ کیا عمران خان کے نام پہ, پی ٹی آئی کے نام پہ. یہ میرا ووٹ چوری نہیں کر سکتے. میں انشاءاللہ وکیل ہوں, میں جہاں تک جانا پڑا میں جاؤں گا اور اپنا ووٹ کا جو ہے میں شور کروں گا کہ یہ چوری نہ ہو. میں اپنے ووٹ کی حفاظت کرنا جانتا ہوں, انشاءاللہ کروں گا. اچھا سر, ہمارے لوگوں کو یہ بتاتے چلیں کہ ان کا جو نشان تھا آزاد امیدوار کا وہ کیا تھا؟ ان کا نشان جو ہے وہ نیچے والا تھا غالباً. ان کا وکٹ تھا جو وسیم قادر کا وکٹ تھا, نیچے وہ تھا کوئی اور تھا, میرے ذہن سے نکل گیا. خیر وہ جو ہیں وہ وہاں سے یہ وکٹ کے نشان پہ تھے. وکٹ کے نشان جی, اور وکٹ ہی گرا دی انہوں نے. صادق اور امین آپ رہے نہیں ہیں, ایکشن لیا جائے گا, بہت زیادہ کڑا ایکشن لیا جائے گا. ووٹ کی حفاظت اب کرنا جانتے سر. میں یہ سمجھتی ہوں ہمیں فارم 47 کے بارے میں, فارم 45 کے بارے میں اب تک ہماری عوام کو پتہ نہیں تھا. یہ شعور دیا گیا ہے عمران خان کی طرف سے. کوئی بھی معاملہ ہے نا وہ ایک حد تک اندھیری رات ہوتی ہے, اس کے بعد دن چڑھتا ہے. کوئی بھی حالات برے سے برے آ جائیں, اس کے بعد الٹیمیٹلی اللہ پاک کا نظام ہے, اس نے بھی شفل کرنا ہے. تو ابھی اس رائٹ ناؤ ہمارے معاشرے میں عمران خان ہی واحد شخص ہے جس نے یہ شعور دیا ہے کہ یہ فارم 45 47 میرے بچے, ہم لوگوں کے بچے یہ اس دن سے ڈریں. یہ میں آپ کو ابھی آن دا ریکارڈ بتا رہا ہوں کہ جس دن یہ بچے ووٹر بن جائیں گے, ان کو جو میسج مل رہا ہے, ان میں جو اگریشن پائی جا رہی ہے, کسی کو ووٹ اپنا نہ چوری کرنے دیں. ان کو فارم 45 کا بھی پتہ لگ گیا, 47 کا بھی پتہ لگ گیا ہے. ان کو ہائی کورٹ اور سارا کچھ ہم بتا دیں گے. تو یہ ہمیں تو مار دھاڑ کے یا اس جو جنریشن کو ہمارا رائے دہی کے معاملات کو کر لیں گے, اس کے بعد والی جنریشن ان کو کہیں نہیں کچھ نہیں کرنے دے گی انشاءاللہ. سر آپ سے ایک کویشچن پوچھنا چاہ رہی ہوں میں کہ عمران خان صاحب جو ہیں ان کو کہا جا رہا ہے کہ اب بنی گالا شفٹ کر دیا جائے گا, یہ بات میں کتنی صداقت؟ یہ میرے نالج میں ہے, چونکہ آئی ایم ناٹ دا ریپرزینٹیٹیو آف دا پی ٹی آئی, سو میں ایسی کوئی بھی آپ کو نہیں دے سکتا. تو میرے ویسے نالج میں آیا ہے تھرو دا کہ وہ ہو رہا ہے, کچھ ایسا معاملہ چل رہا ہے. ڈیفینیٹلی اتنے بڑے اسٹیک ہولڈرز ہیں, چاہے جتنا مرضی مینڈیٹ ان کا چوری کر لیے ہیں, تو وہ ٹاپ آف دی لائن لیڈر ہیں اس ٹائم, سب سے بڑی جماعت کے, سب سے بڑی ان کے پاس ہے. تو یہ پھر سب کو کچھ نہ کچھ گیو اینڈ ٹیک کرنا ہی پڑے گا, سوچنا پڑے گا. اور خدا را پاکستان کے لیے ان کو چاہیے کہ اب سوچیں کچھ. اچھا سر, ایک میسج جو وسیم قادر صاحب تک شاید پہنچ جائے, آپ کیا دینا چاہیں گے؟ میں یہ کہنا چاہوں گا, وسیم قادر تم نے میرے والد, میرے والدہ, میرے بچوں کا ووٹ لیا ہے. میں تم سے یہ ووٹ واپس لوں گا, یا میں تم کو جہاں تک لے جا سکا لے کے جاؤں گا. اور یہ بالکل اگر تم عوامی لیڈر ہو تو ہمارے حلقے میں آؤ, میرے سامنے آؤ, کم از کم میرے سامنے آؤ. باقی وسیم قادر سمجھ جائے گا. کیا انہوں نے یہ نہیں سوچا تھا کہ بعد میں یہ سارا کچھ کرنے کے بعد بھی حلقے میں تو جانا ہی پڑے گا وہاں, تب عوام ان کے ساتھ کیا کرے؟ پریکٹس یہی ہے, یہ حلقوں میں جاتے کہاں پہ ہیں, نہ یہ اس حلقے کا ہے بیسیکلی. اس نے تو فورم یوز کر لیا, اتنا بڑا ٹائٹل یوز کیا ہے کہ اس کو ووٹ پڑ گئے. اس کا جو نام نہیں جانتے, میں آپ کو بتا رہا ہوں, میں اس کا نام نہیں جانتا, اس کی ولدیت نہیں مجھے پتا, میں نے نامعلوم لکھا ہوا اپلیکیشن میں بھی, لوگ اس پہ بھی ہنس رہے تھے. تو یہ حلقوں میں جاتے ہی نہیں, لیکن اب حلقوں میں آنا پڑے گا. جو ہم سے ووٹ لے گا اس کو ہماری بات سننی پڑے گی, ہماری باتیں ماننی پڑیں گی.
ہاں ہم نے نالیاں اور یہ سڑکیں نہیں اس سے بنوانی, ہم نے پتہ ہے کہ نالیاں سڑکیں کون بناتا ہے, تو جس کی ڈیوٹی ہے وہ بلدیاتی لوگ ان کو ووٹ دیں گے, وہ آئیں گے, وہ کام کریں گے, ایڈمنسٹریشن کرے گی, ان کا کام نہیں ہے, یہ لیجسلیشن میں آئے جو ان کا کام ہے. اگر آپ بلے کے نشان سے جیت جاتے تو شاید کوئی عزت رہ جاتی. اب آپ کبھی بینگن سے تو کبھی جھولے سے تو کبھی کسی چھوٹے موٹے نشانوں سے جیت رہے ہیں, تو اس بات پہ آپ کو اگر تھوڑی سی شرمندگی کا سامنا کرنا پڑے تو کر لیجئے گا, اس بات پہ بھی لوگوں کو اٹھا اٹھا کے جیلوں میں مت ڈالیے گا. لیکن یہاں پر میسج صرف اتنا ہے کہ اب ہماری عوام کو شعور آ گیا ہے, ہماری عوام جاگ چکی ہے, وہ آپ سے سوال کرے گی اور کرتی رہے گی. اسی کے ساتھ اپنی اینکر کو دیجیے اجازت, ایک نئے پروگرام کے ساتھ دوبارہ حاضر ہوں گی. اللہ حافظ.